دليل است برحق علي بن ام محمد رسول اش علي بن ام محمد رسول اش علي الحبهم جنان قسيم النار والجنة وصية مصطفى إمام الإنس والجنة علي کا ذكر مجھے باکمال لگتا ہے یہ میرے عیب پہ پندے بھی ڈال رکھتا ہے ہزار موت سے ٹکرا کے بھی میں زندہ ہوں کوئی تو ہے کہ جو میرا خیال رکھتا ہے درِ بہشت پہ شاید گزر جا اپنا ہوا ضرور پوچھیں گے رضواں تیرا عقیدہ ہے کیا غلام کس کا ہے اور کون ہے آقا تیرا کمر ضرور بتا دی جو ان کو پڑھ کے ذرا علی امام منس تو منم غلام علی ہزار جان گرامی فدا بنام علی رب نے علی نو